السلام علیکم. یہ جہاز چوک بالکل فل لکھا، بتیاں لگ گئی ہیں، دیکھ سکتے ہو اس ٹائم یہ والی بتیاں کا دیتا ہے جہاز چوک. دودھ خیر والے پٹ نہ کھڑا ہے مت ہے نہ دودھ خیر والے نیڑے لگے پہ ہو. ہاں مو چلے یاد پر پھر دے وتے بتیاں دے بہانے تے کہاں جہاز نہ کھو کھڑا ہے. مہربانی کرائے یہ میں بھیجے نا.